हमारे चैनल में जुड़े रहने के लिए रफी अकरम ऑफिसर को सब्सक्राइब करें, और हाँ पास में दिए बेल आइकन पर क्लिक करें और लाइक करना ना भूलें। चलता हूँ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم یہ اللہ کی حدیں ہیں، اور جو حکم آنے اللہ اور اللہ کے رسول کا، اللہ اسے باغوں میں لے جائے گا جن کے نیچے نہریں رواں، ہمیشہ ان میں رہیں گے، اور یہی ہے بڑی کامیابی۔ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا وَلَهُ عَذَابٌ مُهِينٌ اور جو اللہ اور اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے اور اس کی کل حدوں سے بڑھ جائے، اللہ اسے آگ میں داخل کرے گا جس میں ہمیشہ رہے گا، اور اس کے لیے خواری کا عذاب ہے۔ واللاتی یأتین الفاحشة من نسائکم فاستشهدوا علیہن اربعۃ منکم فَإِن شَهِدُوا فَأَمْسِكُوهُنَّ فِي الْبُيُوتِ حَتَّى يَتَوَفَّاهُنَّ الْمَوْتُ أَوْ يَجْعَلَ اللَّهُ لَهُنَّ سَبِيلًا اور تمہاری عورتوں میں جو بدکاری کریں ان پر خاص اپنے میں کے چار مردوں کی گواہی لو، پھر اگر وہ گواہی دے دیں تو ان عورتوں کو گھر میں بند رکھو یہاں تک کہ انہیں موت اٹھا لے یا اللہ ان کی کچھ راہ نکالے۔ واللذان یأتیانها منکم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحیما اور تم میں جو مرد عورت ایسا کام کرے ان کو ایزا دو، پھر اگر وہ توبہ کر لے اور نیک ہو جائے تو ان کا پیچھا چھوڑ دو، بے شک اللہ بڑا توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے۔ انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالۃ ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما وہ توبہ جس کا قبول کرنا اللہ نے اپنے فضل سے لازم کر لیا ہے، وہ انہی کی ہے جو نادانی سے برائی کر بیٹھے پھر تھوڑی دیر میں توبہ کر لیں، ایسوں پر اللہ اپنی رحمت سے رجوع کرتا ہے، اور اللہ علم و حکمت والا ہے۔ وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ حَتَّى إِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ إِنِّي تُبْتُ الْآنَ وَلَا الَّذِينَ يَمُوتُونَ وَهُمْ كُفَّارٌ أولئك اعتدنا لهم عذابا أليما اور وہ توبہ ان کی نہیں جو گناہوں میں لگے رہتے ہیں یہاں تک کہ جب ان میں کسی کو موت آئے تو کہے اب میں نے توبہ کی، اور نہ ان کی جو کافر مرے، ان کے لیے ہم نے دردناک عذاب تیار رکھا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ جڑے رہنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ، اور ہمارے ایسے ہر ایک ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ہاں آپ اس چینل پہ نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اس
چینل کے بیل آئیکن کو دبائیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ میں چلتا ہوں، اللہ حافظ۔ اور اس کے دوسرے پارٹ دیکھنے کے لیے کل تک انتظار کریں۔